बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बंदों की हक तलफी आखिरत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। हज़रत सैयदना अहमद बिन हरब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कई लोग नेकियों की कसीर दौलत लिए दुनिया से मालदार रुखसत होंगे, मगर बंदों की हक तलफियों के बायस क़यामत के दिन अपनी सारी नेकियां खो बैठेंगे और यूँ गरीब व नादार हो जाएंगे। तंबीहुल मुख्तरीन सफ़ा 53 दारुल मारिफत। हज़रत सैयदना शेख अबू तालिब मोहम्मद बिन अली मक्की रहमतुल्लाह अलैह कुव्वतुल कुलूब में फरमाते हैं, ज़्यादातर अपने नहीं बल्कि दूसरों के गुनाह ही दोज़ख में दाखिले का बायस होंगे, जो हुकूकुल इबाद तलब करने के सबब इंसान पर डाल दिए जाएंगे। नेज़ बेशुमार अफराद अपनी नेकियों के सबब नहीं बल्कि दूसरों की नेकियां हासिल करके जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। कुव्वतुल कुलूब जिल्द 2 सफ़ा 292। ज़ाहिर है दूसरों की नेकियां हासिल करने वाले वही होंगे जिनकी दुनिया में दिल आज़ारियाँ और हक तलफियाँ हुई होंगी, यूँ बरोज़े क़यामत मज़लूम और दुखियारे फ़ायदे में रहेंगे। हुकूकुल इबाद का मामला बड़ा नाजुक है, मगर आजकल बेबाकी का दौर है। अवाम तो अवाम, ख़वास कहलाने वाले भी अमूमन इसकी तरफ से गाफिल रहते हैं। गुस्से का मर्ज़ाम है, इसकी वजह से अक्सर ख़वास भी लोगों की दिल आज़ारी कर बैठते हैं और इसकी तरफ उनकी बिल्कुल तवज्जो नहीं होती कि किसी मुसलमान की बिला वजह शरई दिल आज़ारी गुनाह हराम और जहन्नम में ले जाने वाला काम है। आला हज़रत फतावा रिज़विया जिल्द 24 सफ़ा 342 में तिबरानी शरीफ के हवाले से नकल करते हैं, सुल्तान दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसने बग़ैर किसी शरई उज़र के किसी मुसलमान को तकलीफ़ पहुँचाई उसने मुझे तकलीफ़ पहुँचाई, और जिसने मुझे ईज़ा दी उसने अल्लाह को ईज़ा दी, यानी तकलीफ़ पहुँचाई। मुअज्जमुल औसत। अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ईज़ा तकलीफ़ पहुँचाने वालों के बारे में अल्लाह ताला ने अपना सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 57 में इरशाद फरमाया है, बेशक जो ईज़ा देते हैं अल्लाह और उसके रसूल को उन पर अल्लाह की लानत है दुनिया और आखिरत में, और अल्लाह ने उनके लिए ज़िल्लत का अज़ाब तैयार कर रखा है। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल ईगल टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर लें। इसका फ़ायदा ये होगा कि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन बिला तातुल और बिला ताख़ीर आपको मुसलसल मिलता रहेगा। दोस्तों, अगर आप कभी किसी मुसलमान की बिला वजह शरई दिल आज़ारी कर बैठे हैं तो आपका चाहे उससे कैसे ही करीबी रिश्ता है, आप बड़े भाई हैं, वालिद हैं, शोहर हैं, ससुर हैं या कितने ही बड़े रुतबे के मालिक हैं, चाहे सदर हैं या वज़ीर हैं, उस्ताद हैं या पीर हैं, मौज़िन हैं या इमाम व ख़तीब हैं, जो कुछ भी हैं बग़ैर शर्माए तौबा भी करें और उस बंदे से माफ़ी मांग कर उसको राज़ी भी कर ले, वरना जहन्नम का हौलनाक अज़ाब बर्दाश्त नहीं हो सकेगा। हज़रत सैयदना यज़ीद बिन शजरा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जिस तरह समंदर के किनारे होते हैं इसी तरह जहन्नम के भी किनारे हैं, जिनमें बुख्शी ऊँटों जैसे सांप और खच्चरों जैसे बिच्छू रहते हैं। अहले जहन्नम जब अज़ाब में कमी के लिए फ़रियाद करेंगे तो हुक्म होगा कि किनारों से बाहर निकलो। वो जो ही बाहर निकलेंगे तो वो सांप उन्हें होंठों और चेहरों से पकड़ लेंगे और उनकी खाल तक उतार लेंगे। वो लोग वहाँ से बचने के लिए आग की तरफ भागेंगे, फिर उन पर खुजली यानी खारिश मुसल्लत कर दी जाएगी। वो इस कदर खुजलाएंगे कि उनका गोश्त पोस्त सब झड़ जाएगा और सिर्फ हड्डियाँ रह जाएंगी। पुकार पड़ेगी कि ए फ़लाँ, क्या तुझे तकलीफ़ हो रही है? वो कहेगा हाँ, तो कहा जाएगा ये उस तकलीफ़ का बदला है जो तू मोमनों को दिया करता था। अत-तरग़ीब व-तरहीब जिल्द 4 सफ़ा 380 हदीस नंबर 5639। तो मुसलमान को ईज़ा देना मुसलमान का काम नहीं, बल्कि उसका काम तो ये है कि मुसलमान से ईज़ा देने वाली चीज़ों को दूर करे। सैयदना इमाम मुस्लिम बिन हज्जाज कुशैरी रहमतुल्लाह अलैह सही मुस्लिम में नकल करते हैं, ताजदार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, मैंने एक शख्स को जन्नत में घूमते हुए देखा कि जिधर चाहता है निकल जाते हैं, क्योंकि उसने इस दुनिया में एक ऐसे दरख्त को रास्ते से काट दिया था जो कि लोगों को तकलीफ़ देता था। सही मुस्लिम। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उसवा हसना के ज़रिए हम ग़ुलामों को हुकूकुल इबाद का ख़याल रखने की जिस हसीन अंदाज़ में तालीम दी है उसकी एक रिक्कत अंगेज़ झलक मुलाज़ा फ़रमाएँ। चुनाचे हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने वफ़ात ज़ाहिरी के वक्त इज्तिमाई आम में ऐलान फरमाया, अगर मेरे ज़िम्मे किसी का कर्ज़
باقی رہتا ہے۔ اگر میں نے کسی کی جان مال اور آبرو کو صدمہ پہنچایا ہو تو میری جان مال اور آبرو حاضر ہے، اس دنیا میں بدلہ لے لے۔ تم میں سے کوئی یہ اندیشہ نہ کرے کہ اگر کسی نے مجھ سے بدلہ لیا تو میں ناراض ہو جاؤں گا، یہ میری شان نہیں۔ مجھے یہ امر بہت پسند ہے کہ اگر کسی کا حق میرے ذمے ہے تو وہ مجھ سے وصول کر لے یا مجھے معاف کر دے۔ پھر فرمایا، اے لوگو، جس شخص پر کوئی حق ہو اسے چاہیے کہ وہ ادا کرے اور یہ خیال نہ کرے کہ رسوائی ہوگی، ذلت ہوگی، اس لیے کہ دنیا کی رسوائی آخرت کی رسوائی سے بہت آسان ہے۔ تاریخ دمشق، لو بن عساکر، جلد 48۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ایک غلام سے فرمایا، میں نے ایک مرتبہ تیرا کان مروڑا تھا، اس لیے تو مجھ سے اس کا بدلہ لے لے۔ الریاض النظرت فی مناقب العشرہ۔ مسلمان کی تعریف۔ اللہ کے محبوب دانائے غیوب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہدایت نشان ہے کہ کامل مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے مسلمان کو تکلیف نہ پہنچے، اور کامل مہاجر وہ ہے جو اس چیز کو چھوڑ دے جسے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا۔ صحیح بخاری، جلد اول۔ اس حدیث سے پاک کی تفسیر حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کامل مسلمان وہ ہے جو لغتاً شرعاً ہر طرح مسلمان ہو، اور مومن وہ ہے جو کسی مسلمان کی غیبت نہ کرے، گالی تانا چغلی وغیرہ نہ کرے، کسی کو نہ مارے پیٹے، نہ اس کے خلاف کچھ تحریر کرے۔ مزید فرماتے ہیں کہ کامل مہاجر وہ مسلمان ہے جو ترک وطن کے ساتھ ترک گناہ بھی کرے، یا گناہ چھوڑنا بھی لغتاً ہجرت ہے جو ہمیشہ جاری رہے گی۔ منات المناجی، جلد اول، صفحہ 29۔ مسلمان کو گھورنا ڈرانا، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ممانعت فرمائی ہے کہ کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ کسی دوسرے مسلمان کی طرف آنکھ سے اس طرح اشارہ کرے جس سے اسے تکلیف پہنچے۔ ایک اور مقام پر آپ نے ارشاد فرمایا، کسی مسلمان کو جائز نہیں کہ وہ کسی مسلمان کو خوف زدہ کرے۔ سنن ابی داؤد، جلد 4۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کسی دوسرے مسلمان کو گھورے یا اس کو ڈرائے، کیونکہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا محافظ اور غم خوار ہوتا ہے۔ آپس میں لڑنا جھگڑنا یہ مسلمان کا شیوہ نہیں، بلکہ اس سے بہت بڑے بڑے نقصانات ہوتے ہیں، جیسا کہ حضرت سیدنا شیخ محمد بن اسماعیل البخاری اپنے مجموعہ احادیث صحیح بخاری میں نقل کرتے ہیں۔ حضرت سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مکی مدنی آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم باہر تشریف لائے تاکہ ہمیں شب قدر بتائیں کہ کس رات میں ہے، کہ دو مسلمان آپس میں جھگڑ رہے تھے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں اس لیے آیا تھا کہ تمہیں شب قدر بتاؤں، مگر فلاں فلاں شخص جھگڑ رہے تھے، اس لیے اس کا تعین اٹھا لیا گیا، یعنی شب قدر کا تعین اٹھا لیا گیا۔ صحیح بخاری، جلد اول۔ دوستو، اس حدیث مبارکہ میں ہمارے لیے درس عبرت ہے کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم شب قدر کی نشاندہی فرمانے ہی والے تھے کہ دو مسلمانوں کا باہم لڑنا مانے یعنی رکاوٹ ہو گیا، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے شب قدر کو مخفی یعنی پوشیدہ کر دیا گیا۔ اس سے اندازہ کیجئے کہ آپس کا جھگڑنا کس قدر نقصان دہ ہے، مگر جھگڑالو مزاج کے لوگوں کو کون سمجھائے۔ آج کل تو بعض مسلمان بڑے فخر سے یہ کہتے سنائی دیتے ہیں کہ میاں اس دنیا میں شریف رہ کر گزارا ہی نہیں، ہم تو شریفوں کے ساتھ شریف اور بدماشوں کے ساتھ بدماش ہیں، اور صرف کہنے پر بھی اکتفا تھوڑا کرتے ہیں۔ بعض اوقات تو معمولی سی بات پر پہلے زبان درازی، پھر دست درازی، پھر چاقو بازی، بلکہ گولیاں تک چل جاتی ہیں۔ افسوس، 100 کروڑ افسوس، آج کے بعض مسلمان باوجود مسلمان ہونے کے کبھی پٹھان بن کر، کبھی پنجابی کہلا کر، کبھی سرائکی بن کر، کبھی مہاجر ہو کر، کبھی سندھی اور کبھی میمن اور بلوچ قومیت کا نعرہ لگا کر ایک دوسرے کا گلا کاٹ رہے ہیں، دکانوں اور گاڑیوں کو آگ لگا رہے ہیں۔ مسلمانوں، آپ تو ایک دوسرے کے محافظ تھے، آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ حقیقت میں مسلمان کو جس طرح زیادہ نقصان مسلمان نے پہنچایا، کسی غیر نے نہیں پہنچایا۔ ہمارے پیارے آقا رحمتوں والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان تو یہ ہے، باہم محبت و رحم اور نرمی میں مومنوں کی مثال ایک جسم کی طرح ہے کہ اگر ایک عضو کو تکلیف پہنچے تو سارا جسم اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے۔ صحیح مسلم،
ایک شاعر نے کتنے پیارے انداز میں سمجھا ہے، مبتلائے درد کوئی عضو ہو روتی ہے آنکھ، کس قدر ہمدرد سارے جسم کی ہوتی ہے آنکھ، جو برائی کرے اس پر بھی ظلم نہ کرو۔ ترمذی شریف کی روایت میں ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، تم لوگ نکال نہ بنو کہ کہو کہ اگر لوگ بھلائی کریں گے تو ہم بھی بھلائی کریں گے، اور اگر لوگ ظلم کریں گے تو ہم بھی ظلم کریں گے، بلکہ اپنے نفس کو قرار دو کہ لوگ بھلائی کریں گے تو تم بھی بھلائی کرو، اور اگر لوگ برائی کریں تو تم ظلم نہ کرو۔ سنن الترمذی جلد 3 صفحہ 405 حدیث نمبر 2014۔ دیکھا آپ نے، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مسلمانوں کی ہمدردی کرنے کے متعلق سے کتنے پیارے مدنی پھول عنایت فرمائے ہیں۔ ہمارے بزرگان دین رحمہم اللہ المبین دوسروں کے حقوق کے معاملے میں انتہائی درجے حساس ہوتے تھے، اور ادائیگی حق کے معاملے میں حیرت انگیز حد تک محتاط بھی۔ چنانچہ حضرت سیدنا عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ ملک شام میں چند روز کے لیے مقیم ہوئے، وہاں احادیث مبارکہ لکھتے رہے۔ ایک بار ان کا قلم ٹوٹ گیا، لہٰذا آریتاً یعنی وقتی طور پر کسی اور سے قلم حاصل کیا۔ واپسی پر بھولے سے وہ قلم اپنے وطن ساتھ لیتے آئے، جب یاد آیا تو صرف قلم واپس کرنے کے لیے آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے وطن سے ملک شام کا سفر کیا۔ تذکرۃ الواعظین صفحہ 243۔ دوستو، اس ویڈیو کو لائک کریں، سوشل میڈیا پر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور مجھے اجازت دیجیے، بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔